देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। इकरा स्पीक्स नाउ नाम से ही आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि एक आवाज़ है, एक ऐसी आवाज़ जो हमारे लिए किस कदर ज़रूरी है और किस कदर अहम है। आज सबसे पहले मैं आपको अपनी पहली वीडियो में अपने चैनल बनाने का मकसद बयान करना चाहती हूँ कि मैंने ये चैनल क्यों बनाया, इसका मकसद क्या है, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हम इस चैनल से किस मकसद के लिए जुड़ने वाले हैं या हम इस चैनल के साथ किस सफ़र पर चलने वाले हैं। इस चैनल का मकसद क्या है, ये कौन सा ऐसा सफ़र है जो कि हम औरतों के लिए ज़रूरी है। ये सिर्फ मेरी आवाज़ नहीं, हर औरत की आवाज़ होनी चाहिए। हमारा मकसद, इस चैनल का मकसद आपकी ज़िंदगी को संवारना और बनाना है। ये सिर्फ दावती या इस्लाही चैनल नहीं बल्कि ये तहरीक और एक आवाज़ है जो औरतों के लिए है, ख़ास तौर पे ऐसी औरतों के लिए जो अपनी वाकफियत से ही नावाकिफ़ हैं, यानी अपने आप को पहचानते ही नहीं हैं, अपनी वाकफियत ही नहीं है उनको कि मैं क्या हूँ, कौन हूँ, कहाँ से हूँ, किस मकसद के लिए आई हूँ, मेरा दुनिया में क्या मकसद है। औरतों के लिए जो अपने आप को कमज़ोर समझती हैं और उन औरतों के लिए जिनको माशरा कमज़ोर समझता है। मेरे चैनल का मकसद एक औरत की उजागरी है, एक औरत की बेदारी है, एक औरत का शऊर है कि औरत क्या है, किस मकसद के लिए है। क्या औरत कमज़ोर है? क्या औरत जो है वो ऐसे रास्ते पर चलने वाली है जिस रास्ते की कोई मंजिल ही ना हो? क्या औरत की ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं? क्या औरत सिर्फ दुनिया में बर्तन धोने, घर की सफाइयाँ करने, बच्चे पैदा करने और घर के काम काज के लिए आई है? क्या औरत सिर्फ खिदमत का नाम है या फिर औरत एक चिराग है? अगर आप चाहती हैं कि आपकी ज़िंदगी बदले, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी संवरे, आपकी ज़िंदगी का एक मकसद हो, आप अपने आप से वाकिफ़ हो कि औरत कितनी ख़ास है, औरत का मकसद क्या है, औरत कितनी बुलंद तर है, तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं और इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं, हर औरत की आवाज़ बना सकते हैं। जो औरतें टूट चुकी हैं, बिखर चुकी हैं, उन औरतों के लिए एक नया रास्ता है जो उनकी रहनुमाई भी है, उनकी ज़िंदगी का मकसद भी है और उन औरतों का एक बेहतरीन सहारा भी है। मेरा मकसद कि कोई औरत अपने आप को कमज़ोर ना समझे, कोई औरत जो है वो अपने आप को बेमकसद ना समझे। औरत को पाँव की जूती समझा जाता था दीन इस्लाम से पहले, लेकिन कुर्बे क़यामत भी शायद औरत अपना मकसद भूल चुकी है या इस जहालत के अंधेरों ने औरत की वाकफियत को छुपा दिया है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में लेकर चलना चाहती हैं तो आप हमारे साथ जुड़कर इस खूबसूरत सफ़र में हमारा साथ दे सकती हैं, ताकि हर लड़की, हर औरत अपने आप को मजबूत समझे। छोटे मोटी तकलीफ़ें कोई भी आए, राह से गुजरे और उसको तकलीफ़ पहुंचाए और गिरा कर चला जाए, ऐसा नहीं हो सकता। हमारे साथ जुड़ने के बाद आप अपने आप को जानेंगी, अपना तारुफ हासिल करेंगी कि आप कौन हैं, क्या हैं। औरत बहुत बुलंद है, मेरा मकसद उसको यही समझाना है। औरत के बगैर मर्द मुकम्मल नहीं, मेरा मकसद आपको ये समझाना है। अगर एक औरत जो है वो ठान ले तो कोई भी जो है उसको झुका नहीं सकता। औरत अपने आप को समझ ले कि वो कितनी ख़ास है तो कभी वो दर बदर की ठोकरें नहीं खा सकती। औरत का मकसद भी बहुत अजीम है। इस मकसद को जानने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इस चैनल को आप जो है वो आगे फैला सकते हैं, औरतों की आवाज़ बना सकते हैं। दूसरा मकसद हमारी औरतों को मोटिवेट करना, उनको एक खूबसूरत रास्ता दिखाना, उनको मजबूती के साथ साथ इल्म दीन की आगाही देना, चाहे वो दुनियावी इल्म हो या दीनी इल्म हो, वो औरत के लिए किस कदर कितना ज़रूरी है ये उनको समझाना और इल्म से आरास्ता करना, ये हमारा मकसद है। और आप जो है वो दीनी तालीम के लिए हमारे साथ जुड़ सकती हैं, चाहे वो कुरान की तालीम हो, कुरान की इब्तदाई तालीम से लेकर तालीम व तरबियत में आला तालीम तक आप हमारे साथ जुड़कर हासिल कर सकती हैं। इसके अलावा आपका मकसद, अपनी ज़िंदगी का मकसद तालीम और इल्म हासिल करने के बाद अब आपको ज़िंदगी कैसी गुजारनी है वो सीखने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकती हैं। और इसके अलावा एक और अहम बात
کہ آپ جو ہے اگر کوئی بھی سوال پوچھنا چاہتی ہیں اپنی زندگی کے متعلق، اپنے مسائل میں رہنمائی لینا چاہتی ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی گھریلو مسائل جو ہے اس میں آپ ایک رہنمائی چاہتی ہیں، آپ کو گائیڈ کرنے والا کوئی پاس نہیں ہے، یا آپ کو جو ہے وہ سمجھانے والا کوئی قریب نہیں ہے، یا آپ اپنے دل کی بات کسی قریبی سے کرنا نہیں چاہتی ہیں، تو اس کے لیے بھی ہم آپ کے لیے ہیں کہ آپ جو ہے وہ جڑ سکتے ہیں، اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں، اپنی زندگی کے مسائل جو ہے وہ براہ راست ہمارے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کر سکتی ہیں، تاکہ آپ کو ہر طرح سے مضبوط بنایا جا سکے، اس امت کی عورت کو بیدار کیا جا سکے، یہی مقصد ہے۔ اور سٹارٹ میں یہ اس لیے بتایا تاکہ جو بھی اس مقصد کی خواہش مند عورتیں ہیں یا اپنے آپ کو سنوارنا اور مضبوط کرنا چاہتی ہیں، سب سے زیادہ بڑی خوبصورتی اور مضبوطی عورت کی یہی ہوتی ہے کہ وہ ذہنی طور پر مضبوط ہو، ذہنی طور پر اتنی کمزور نہ ہو کہ کوئی بھی اس کو ٹارچر کرے اور وہ رونے بیٹھ جائے، کوئی اس کو بات سنائے تو وہ جو ہے وہ اس قابل ہو کہ ایک کان سے سنے دوسرے سے نکال سکے، اور اس کے بعد اس آنے والی تنقید اور پتھر کو اپنے نیچے رکھ کر اور بلند ہو جائے اور اس کے اوپر کھڑی ہو سکے، یہی مقصد ہے۔ آج کے دور میں دوبارہ وہ عورت لانا چاہتی ہوں جس عورت نے پیغمبروں کو گود میں پالا ہے، جن عورتوں نے تربیت کر کے صحابہ کرام جیسی ہستیوں کو سامنے لایا ہے، جن عورتوں نے اپنی گود میں ایسے لڑکوں کو پالا ہے جو امت کے غازی بنے ہیں، جو امت کے سربراہ کے طور پر سامنے آئے، جنہوں نے امت کو لیڈ کیا ہے۔ عورت کے بغیر کوئی مرد مکمل نہیں ہو سکتا، عورت کو بس اپنے آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تم کیا ہو، عورت کیا ہے، بس خود کو یہ تعارف کروا لے، اپنے آپ کو پہچان لے۔ جب تک اپنی پہچان نہیں کرے گی، عورت جو ہے وہ در بدر کی ٹھوکریں کھائے گی، وہ پاؤں کی جوتی سمجھی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ مین چیز ایک اور بھی ہے کہ عورت نے اپنی خوبصورتی، اپنے سجاؤ سنوار کو اور اپنے لباس کو، اپنے میک اپ کو سمجھا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی باطنی خوبصورتی کیا ہے، اس کی آگاہی اس کو دینا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ اگر آپ یہ سب کچھ چاہتی ہیں کہ آپ بھی اپنی زندگی میں اس قدر مضبوط عورت بنیں کہ دوسروں کے لیے ایک عملی نمونہ بن کر سامنے آئیں، آپ ایک ایسی تصویر ہوں کہ باہمت عورتوں میں شمار ہوں، اور کوئی ٹوٹی ہوئی عورت آپ کو دیکھے تو اس کو ہمت آ جائے، کوئی عورت آپ کو دیکھے تو آپ کو آئیڈیل سمجھے۔ اگر آپ ایسا بننا چاہتی ہیں تو ہماری اس تحریک کا حصہ بن سکتی ہیں، ہمارے اس پیغام کو آگے پہنچا کر مزید ایسی عورتیں جو بے سہارا ہو چکی ہیں، جو گھروں کی زینت صرف بنی ہوئی ہیں، گھروں کی کچن کی زینت صرف بنی ہوئی ہیں، ایسی عورتوں کو ساتھ جوڑ کر آپ ایک خوبصورت راستہ اور منزل پا سکتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آتا ہے تو آپ اپنی دوستوں، اپنی ایسی عورتیں جو آپ کو لگتا ہے کہ اس مقصد کی ان کو ضرورت ہے، تو ان تک پہنچا کر ہمارا ساتھ دے سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے تمام سوالات جو ہیں وہ ہم سے کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کیا جا سکتا ہے، آپ کے ساتھ واٹس ایپ نمبر، ہر ایک چیز آپ سے شیئر کی جا سکتی ہے تاکہ آپ کو مکمل طور پر ایک ساتھ دیا جا سکے۔ صرف یہ نہیں کہ بس ویڈیو اپلوڈ کر دی، ٹھیک ہے آپ لوگ سنیں اور جی اپنی زندگی میں پھر وہی پریشانیاں لے کے بیٹھے، بھی ٹھیک ہے ہم نے سن کے مضبوطی تو اختیار کر لی، اب مجھے نہیں پتا اس موقع پہ مجھے کیا کرنا ہے۔ آپ کو پوری زندگی میں جہاں بھی، جب بھی، جیسے بھی ضرورت ہو، آپ جو ہے وہ اس کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس مقصد میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارا ساتھ دیں اور ایسی عورتوں کو ہم مضبوط بنا سکیں جو کہ پریشان حال ہیں یا خود کا تعارف نہیں سمجھتی۔ امید ہے کہ آپ سب اس تحریک کا حصہ بنیں گی اور ہم انشاءاللہ اس مقصد میں کامیاب ہو سکیں گے کہ اس امت کی عورت کو دوبارہ وہی تاریخ دہرائی جائے اس امت میں کہ اس امت کی عورتیں جو ہے آنے والے ٹک ٹاکر پیدا نہ ہوں یا وہ آنے والے سٹارز بننے کی خواہش نہیں، بلکہ وہ اس امت کا لیڈر بننے کی خواہش رکھیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب عورتوں کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمیں ایک مضبوط ماں کے طور پر آنے والی امت کے لیڈروں کی ماں بنائے۔ اس مقصد میں اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کے اللہ حفاظت فرمائے اور خاص مدد فرمائے۔